الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، صدق الله مولانا العظيم. آج کی تراویح میں سورۃ الانفال مکمل ہوئی، اس کے بعد سورہ توبہ کا کچھ حصہ بھی پڑھا گیا. آج اللہ کے فضل و کرم سے 10 پارے بھی مکمل ہوئے. انفال دراصل نفل کی جمع ہے. انفال کے معنی آتے ہیں زائد چیز کے، لیکن یہاں پر انفال سے مراد مال غنیمت ہے. میدان جہاد میں جب فتح حاصل ہو جاتی ہے اور دشمن کا مال جب ہاتھ لگتا ہے تو اسے مال غنیمت کہتے ہیں. اس صورت میں اور اس کے بعد والی جو سورہ توبہ ہیں، دونوں میں خاص طور پر آیات جہاد ہیں، میدان جنگ کا تذکرہ ہے، اور خاص طور پر اسلام کی سب سے پہلی اور سب سے خطرناک جنگ، جنگ بدر کا بھی تذکرہ ہے. جب مسلمانوں کو ستایا جانے لگا اور ظلم کے پہاڑ توڑے جانے لگے تو بالآخر اللہ رب العزت کا یہ حکم آیا کہ اب میدان میں نکل کر کافروں کا قلا کما کیا جائے اور اب ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے. لیکن عجیب و غریب صورت حال تھی. اگر جنگ بدر پر مفصل روشنی ڈالی جائیں تو آنکھیں نم ہو جائیں، اور اگر میدان جہاد کا نقشہ کھینچا جائے تو آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے. ایسی عجیب و غریب آیات ہیں. جب آپ سورہ انفال پڑھیں گے، اس کا ترجمہ آپ دیکھیں گے، اور سورہ توبہ آپ جب پڑھیں گے اور ترجمے اور مطلب پر غور کریں گے تو سخت دل بھی شاید نرم پڑنے پر مجبور ہو جائے. 313 کا معمولی لشکر اور ہتھیار کے اعتبار سے بہت تھوڑے. کہتے ہیں کہ 2 گھوڑے، 8 تقریباً اونٹ، 6 نیزے اور 8 تلواریں، 60 اونٹ. 2 گھوڑے، 60 اونٹ، 6 نیزے اور 8 تلواریں، اور تعداد صرف 313. اس کے مقابلے میں جو دشمن آ رہا ہے وہ 200 گھوڑوں کے ساتھ، 700 اونٹ کے ساتھ، اور تعداد میں ہزاروں سے زائد. ایسا معمولی مسلمانوں کا عملہ اور مد مقابل اتنا سخت قوی پوری تیاری کے ساتھ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک حال طاری ہے. آپ رو رہے ہیں، کبھی سجدے میں جاتے ہیں، آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، یہاں تک کہ اب لڑائی کا عین وقت آ پڑا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں تشریف لے گئے اور آپ سجدے میں چلے گئے اور آپ نے دعا کی، اللہم ان تہلک ہادہ العصابہ لم تعبد بعدی ابدا. آپ رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، اے اللہ یہ معمولی جماعت 313 کی جو میرے ہاتھ پر ایمان لائے، اتنی ہی تھوڑے لوگ، اور دشمن اتنی سخت تیاری کے ساتھ، اگر آج یہ عملہ، یہ قافلہ اگر آج لٹ گیا، ہلاک ہو گیا، تو آپ جذبات میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ اس روئے زمین پر آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. اتنے جذبات میں بے قابو ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خیمے میں تشریف لائے
اور آپ پر ہاتھ رکھا اور آپ کو اٹھایا اور فرمایا اے اللہ کے آخری پیغمبر، آپ کی دعا رد نہیں ہو سکتی، آپ کی دعا ضائع نہیں ہو سکتی۔ عجیب منظر ہے، ایسے حالات میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی معمولی سی ٹیم کے ساتھ دشمن کے مقابلے کے لیے نکلے اور اللہ پاک نے پھر مدد نادل فرمائی، استغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکہ مردفین۔ قرآن نے نقشہ کھینچا، چوتھے پارے میں پیچھے آئیے اور فرمائے وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن به قلوبکم وما النصر الا من عند اللہ۔ جی چاہتا ہے کہ ایک ایک آیت پر روشنی ڈالی جائے۔ عجیب و غریب درد والی آیت، فرشتوں کا نزول ہوا اور فرشتوں نے دشمن کا ایسا صفایا کرنا شروع کیا کہ دشمن پیٹ پھیر کر بھاگ رہا ہے اور دشمن حیران ہے کہ کہاں سے تلواریں آ رہی ہیں، کہاں سے نیزے آ رہے ہیں، کہاں سے خنجر آ رہے ہیں، اور ساروں کی گردنیں الگ ہو رہی ہیں۔ یہاں تک کہ میں بہت مختصر کر رہا ہوں، یہاں تک کہ اللہ پاک نے فتح عطا فرمائی اور 70 بڑے بڑے دشمنان اسلام سردار قید کیے گئے اور باندھ کر حضور کی خدمت میں لائے گئے۔ سارا صحابہ کا مجمع موجود ہے اور اب یہ وقت ہے کہ ایک ایک دشمن کا، ایک ایک سردار کا انتقام لیا جائے۔ ستائے گئے تھے صحابہ، نکالے گئے تھے، ایسے موقع پر حضور رائے طلب کر رہے ہیں کہ بتاؤ ان 70 سرداروں کے ساتھ کیا حشر کیا جائے۔ سارے صحابہ کہہ رہے ہیں، کتنے نرم دل والے، ہم اور آپ ہوتے تو کیا کہتے۔ ان تمام مجمع میں سے صرف 2 کو چھوڑ کر سب یہ کہہ رہے ہیں کہ فدیہ لے کر، مال لے کر چھوڑ دیا جائے، آزاد کر دیا جائے۔ لیکن 2 شخص کھڑے ہوئے جاباز، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور حضرت سعد ابن معاذ، کہنے لگے کہ نہیں، ان 70 کی گردنیں اتار دی جائے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں ستایا، ہمارے لوگوں کو مارا، آج موقع ہے کہ ان کی گردنیں الگ کر دی جائیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے، حضرت عمر فاروق اور سعد ابن معاذ کی رائے پر آپ نے خاص دھیان نہیں دیا اور باقی اصحاب رسول کی رائے پر عمل کرتے ہوئے آپ نے فرمایا فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ یہ تو فیصلہ نبی نے زمین پر اپنے اصحاب کی رائے مشورے سے کیا، یہ فیصلہ نافذ ہو گیا کہ فدیہ دے کر چھوڑ دیا جائے۔ آسمان پر اللہ پاک سخت برہم ہے، آپ سے آسمان سے آیت اتری ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا حتی یسکن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ۔ اللہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ فیصلہ نہ ہوتا، اگر یہ فیصلہ نہ ہوتا نبی کا، تو آسمان سے اللہ کا غضب نازل ہو جاتا، اللہ ناراض ہو رہے اور اللہ کہہ رہے کہ عمر فاروق اور سعد ابن معاذ کی رائے پر عمل کیا جانا چاہیے تھا۔ لیکن نبی کا فیصلہ زمین پر آ گیا تو اللہ نے عذاب کو روک لیا، اللہ کا غیب، اللہ کا غضب رحمت میں بدل گیا۔ اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے بہت سارے مفسرین نے یہ بات نقل کی کہ حضرت عمر فاروق وہ صحابی تھے کہ جن کی رائے پر آسمان سے آیت کا نزول ہوتا تھا۔ تقریباً 17 آیات ایسی ہیں کہ حضرت عمر کا فیصلہ کچھ، باقی اصحاب کا فیصلہ کچھ، لیکن آسمان سے فیصلہ عمر کے حق کے مطابق آ رہا ہے۔ کیا ذی شعور شخص تھے، کیا اصحاب الرائے میں سے تھے کہ جن کی رائے بھی اللہ پاک کو پسند آیا کرتی تھی۔ تو یہ اللہ پاک نے جو ہے جنگ بدر میں فتح عطا فرمائی۔ جب مال غنیمت ہاتھ لگا تو مال غنیمت کے تقسیم کرنے میں صحابہ کا کچھ اختلاف ہوا کہ کیا کیا جائے۔ یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول۔ آسمان سے آیت آئی کہ دیکھو مال غنیمت کے 5 حصے کیے جائیں گے۔ وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ۔ مال غنیمت کے 5 حصے ہوں گے،
چار حصے برابر برابر مجاہدین میں تقسیم ہوں گے اور ایک حصہ اللہ پاک کا ہوگا، مطلب یہ کہ اللہ پاک کے ذریعے سے نبی کو ملے گا اور نبی کے ذریعے سے یہ سارا حصہ ذوی القربا یعنی رشتہ داروں میں اور یتامہ میں، مساکین میں اور مسافرین کے درمیان میں تقسیم ہوگا۔ یہ مال غنیمت کے تقسیم کرنے کے طریقے بتائے گئے اور جنگ کے اصول بھی اس صورت میں اتارے گئے کہ میدان جنگ میں کیا اصول اپنائے جانے چاہیے۔ پیٹ پھیر کر کبھی نہ بھاگو، اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کبھی نہ کرنا، اللہ اور اس کے رسول سے کبھی بے وفائی نہ کرنا، اللہ اور رسول جب دعوت دے دے میدان جنگ میں تو فوراً دوڑ کر آنا، اور آخری بات فرمائی کہ دیکھو میدان جنگ میں بھی تقوی کا خاص لحاظ رکھنا۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، ہمیشہ ہر حال میں اللہ پاک سے ڈرتے رہنا۔ سورہ انفال اور سورہ توبہ یہ ایسی صورت ہیں کہ آج بھی دشمنان اسلام کو اس صورت کی بعض آیتوں پر اعتراض ہے، اور ایک گستاخ رسول نے تو کتاب بھی شائع کی تھی، آپ جانتے ہیں ہمارے اس ملک کے گستاخ نے، اللہ پاک اس کو ہدایت دے یا اس کا معاملہ صاف کرے، مستقل اس کا مشن یہی ہے کہ اسلام کو اور مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جائے۔ یہ لوگ قرآن کھول کر قرآن کی آیتوں پر اعتراضات کرنے کے لیے 24 گھنٹہ اپنے آپ کو لگائے رکھتے ہیں۔ تو سورہ انفال سورہ توبہ کی بعض آیتوں کو انہوں نے نکال کر کتاب شائع کی کہ دیکھو اسلام جو ہے جہاد سکھاتا ہے، یہ ساری آیت تو میدان جہاد کی ہے، اس سے پہلے کی آیات نہیں بتاتے کہ اسلام صلح سکھاتا ہے، امن سکھاتا ہے، معاف کرنا سکھاتا ہے، حقوق ادا کرنا سکھاتا ہے، یہ نہیں بتائیں گے۔ اس میں جو خاص آیت ہے وہ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، اسلام سکھاتا ہے کہ تم بے غیرت مت بنو، بزدل مت بنو، تم طاقتور بنو۔ جب معاملہ آئے جہاد کا، قتال کا، تو پوری تیاری کے ساتھ میدان جہاد میں جاؤ، یہ مت دیکھنا کہ تمہارے مقابلے میں کون ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھنا کہ تمہارے ساتھ اللہ ہے۔ لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کی عنایات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔